جی جاوید بھائی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جاوید صاحب آج الحمد للہ ہم تائف کی زیارتوں کے لیے ہیں اور جناب کے تائف کی زیارت کے ساتھ ساتھ گرم بنا سکتے ہیں ہم ان شاء اللہ ہمارا بھی باقی آپ ہمارے ساتھ ساتھ دیتے رہنا اور ہمیں بتاتے رہنا جو بھی راستے میں آئے گا کیونکہ یہ بڑا بڑا ہے قسمت سے یہ سفر ہوتے ہیں اور پھر نبی علیہ السلام کی اتنی زیادہ اس سفر کے ساتھ ہے کہ آج ہم کو وہ تازہ ہے اور خاص کر کے جڑے کہ رمضان جو ہے رمضان میں مکہ میں آپ کو پتہ ہے اتنی رش ہے اور روزہ رکھ کے طائف پر سفر کرنا اور ان مقدس مقامات کی زیارت کرنا یہ آپ کے لیے بھی میں کہتا ہوں خوش قسمت ہے اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ بھی خوش قسمت ہے کہ آپ ان کو اس اتنی رش میں طائف لے کے جا رہے ہیں جہاں سے آپ ان کو عمرہ بھی کرائیں گے ساتھ یاتریں بھی کرائیں گے یہ بہت اچھی بات ہے لیکن ہم یاقین صاحب آپ سمجھے نا تو یہ آج کا رمضان یا یہ دھوپ یا یہ گرمی کچھ بھی نہیں ہے آج تو ہم گاڑیوں سے جا رہے ہیں وہ بھی اے سی ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس غلام کے ساتھ پیدل سفر کیا وہ بھی 10 دن کا سفر تھا وہ کیسے پہنچے ہوں گے راستے میں کیا کھایا ہوگا وہاں جب بھوک سے نڈال ہو گئے جن کے لیے دنیا اور آخرت بنی تو کہاں کہاں کے ایک ٹائم ایسا بھی آیا کہ وہاں وہ بے ہوش ہو گیا پھر ان کے آزاد کیے ہوئے غلام زید بن حارثہ انہوں نے پھر کچھ پانی کی چھینٹے ڈالی جو ہوش میں آئے تو آج تو آسان سفر ہے آج کا کیا ہے بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی اس سفر کا وہ سفر کی جو خصوصیت ہے وہ سفر کی جو برکتیں ہیں وہ ہمیں بھی اور سارے گروپ کو اور ساتھ میں رمضان کی برکتیں ہیں کلام پڑھ رہا تھا تو یقین کریں تقریباً میں نے آدھا گھنٹہ وہاں پر یہی ایک شعر پڑھا تھا وہاں پر سامعین کو وجد ہو گیا اس شعر سے بھائی یہ مسجد عباس ہے یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں یہ اللہ کا دیا ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا گیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی کیے گئے تو یہ وہ جگہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اندر کی جگہ ہے اور سامنے جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے مسجد عبداللہ بن عباس ہے دیکھو جی آپ کو نہیں تیار بھائی بتا دیے یہ تمام جو یہ میرے پاس چار دیواری جہاں پہ ہمارے پہلے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا جاتا ہے لیڈیز کے لیے ادھر ہے جگہ پہلے وضو کر لو لیڈیز کے لیے باتھروم ہے تو میں اس کو ادھر یہ ہے مسجد عباس ارے عباس مبارک ہے دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد عبداللہ بن عباس یہاں پہ مختلف مقامات سے لوگ آئے ہوئے ہیں ابھی مسجد جو ہے وہ بند ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کافی سارے اوزاد کرام جو ہے وہ نماز باہر کر رہے ہیں نماز کے ٹائم پر بس یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باہر نماز وہاں پر ادا کر رہے ہیں میں آپ کو آگے سے بھی دکھاتا ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں جگہ جگہ پہ اور یہ کرام جو ہے وہ
پرانی مسجد ہے، مسجد کے لیے قبرستان آنا، چار قبرستان ہے، ہاں چار ہیں نا، ایک تو ادھر ایک وہ آخر پورا دو ادھر دو ادھر واشروم کھلے ایسے یہ واش روم سارے کھلے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ راستہ جو ہے یہ اس باغ کی طرف جاتا ہے، اور میرے پیچھے جو آپ کو نظر آ رہی ہے وہ مسجد، یہ مسجد ہے علی ہے مسجد ہے، اور ابھی ہم آپ کو لے کے جائیں گے باغ کی طرف، یہ دیکھیں یہ اندر راستہ جاتا ہے، کچی سی روڈ ہے، تو یہاں سے آپ کو ہم دکھاتے ہیں باغ کے راستے سے، ماشاء اللہ ٹوٹ یہ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ کل جا رہے ٹوٹ، اور نیچے بھی دیکھ سکتے ہیں کی شان دیکھیں، گاؤں کا وہ گلی ہے نا، یہ وہ گلی ہے یہاں پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزرا کرتے تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وہ گلیاں ہیں، اور یہ جو سامنے آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے یہ مسجد اداس ہے، اداس اور یہ توت آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ دل تو کرتا ہے لیکن روزہ ہے اس لیے، یہ مسجد اداس ہے، ابھی بند ہے، پرنام آپ کو، تو یہ باغ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار تھے، اتبا کے بیٹے، ربیعہ کے بیٹے اتبا اور شیبہ کا یہ باغ تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں پہنچے تو تھکے ہوئے تھے، لو لہان تھے، تو اس باغ میں آ کے ریسٹ کرنے لگے بیٹھے، جب یہاں بیٹھے تو چونکہ ربیعہ ان کا رشتہ دار تھا تو خاندان، جب وہ اداس کو لے کے انگور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لیا، لینے کے بعد بسم اللہ کی، تو اداس نے کہا یہ کیا پڑھا آپ نے بسم اللہ، یہ تو لفظ ہم نے پہلے سنا ہی کبھی نہیں، جو راستے میں آپ کہہ رہے ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں، کہ اللہ کے نام سے شروع کیا گیا، تو اس کو یہ بہت اچھا لگا، تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعوت دی، اس نے یہاں دین قبول کر لیا، اور ادھر اتبا اور شعبہ نے کہا یہ بھی جال میں پھنس گیا، جب یہ واپس گیا تو کہا کیا بات ہے، کہا ایسا کلام سنا جو زندگی میں پہلی بار، اور یہ پرانے نبیوں سے سنا ہوا تھا، تو لہذا یہ نبی ہیں، اداس نے اسی وقت اقرار کیا اور ہدایت مل گئی، اتبا اور شعبہ کا نہیں ملی، وہ بدر میں نہر جہنم چلے گئے، اور یہ مسجد یہ یہاں باغ تھا اس وقت، بعد میں یہ مسجد بنائی دی گئی، وہی باغ، ہاں، تو ابھی یہ بند ہے، صرف نماز کے ٹائم کھلتی ہے، تو مہربانی کریں چلیں گے، یہ جو ہے یہ مسجد علی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد علی، بھائی یہ مسجد اداس تھی، اور وہ بات جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے تھے، آرام کیا تھا، اور یہاں حضرت اداس نے انگور پیش کیے تھے، تو ابھی ہماری الحمدللہ زیارت ہوئی، اب ہم آگے چلیں گے، مسجد رسول اللہ ہے، اور یہ وہ جگہ ہے، آپ دیکھیں گے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تو ان لوگوں نے، ظالموں نے یہاں بھی نہیں چھوڑا، پھر اوپر آگے پہاڑوں پہ وہاں سے پتھر پھینکنے کی کوشش کی، تو وہ پتھر آدھے راستے میں آ کے رک گیا ہوا ہے، آپ دیکھیں گے ابھی وہاں زیارت کریں گے، سب نیچے اتریں گے، انشاءاللہ اجتماعی دعا بھی کریں گے، جناب جی السلام علیکم، جاوید بھائی ذرا یہ جو مسجد رسول ہے اس کے بارے میں تھوڑا پلیز ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں، ذرا الحمدللہ یہ آج ہم مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر رہے ہیں، یہ اگر آپ بالکل
دیکھیں گے تو نبی علیہ السلام مسجد کے اندر ٹیک لگا کے بیٹھتے تھے. جی بالکل. اور وہ جگہ ابھی بھی موجود ہے. بالکل ایسا ہی. انشاءاللہ ابھی ہم زیارت بھی کریں گے اس کی. جی انشاءاللہ. اور اگر آپ لیاقت صاحب اپنے کیمرے کو پیچھے لے کے جائیں گے تو سامنے دیکھیں گے یہ منبر ہے. تو یہاں نبی علیہ السلام جی بیٹھتے تھے اور صحابہ کو اپنا درس دیا کرتے. جی بالکل. کیونکہ ابھی چار دیواری ہے جاوید بھائی, اس لیے یہ بند کیا ہوا ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ اپنے ناظرین کو وہاں پہ جا کے دکھائیں. اور یہ جو پتھر ہیں ان کے بارے میں آپ ذرا پلیز ذرا جاوید بھائی بتائیے گا. یہ وہی پتھر ہیں جب ظالموں نے یہاں بھی نہیں چھوڑا. تو آپ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے یہاں بیٹھے آرام کرنے لگے تو انہوں نے اوپر سے پتھر پھینکنے کی کوشش کی, مارنے کی کوشش کی. بہرحال انہوں نے ہاتھ سے اشارہ کیا تو یہ سب وہیں رک گئے سب. جی یہ انہوں نے یہ پتھر جو اوپر سے آ رہے ہیں جی جی, تو ظالموں نے یہاں بھی نہیں بخشا. جی یہاں بھی انہوں نے پتھر مارنے کی کوشش کی, ان کو مارنے کی کوشش کی گئی, لیکن اللہ کی قدرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا تو یہ پتھر وہیں رک گئے. ابھی میں آپ کی جو زیارت کرا رہا ہوں, یہ مسجد رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے. یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب شدید زخمی ہو گئے تو آپ نے یہاں پہ مسجد میں آ کے قیام کیا. وہ اندر کی جگہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا. اور یہ پیچھے جو پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہاں سے کچھ ابھی ہم آگے نکات ہیں. یہ میرے پیچھے نکات آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اچھا ہم آپ کو اندر سے بھی دکھاتے ہیں. ہم نے رام برا باب لیا ہے, وزورہ کر دیا ہے. ابھی ہم نیت کریں گے انشاءاللہ اور پھر نکاح کی طرح روانہ ہوں گے. یہ نکاح جو ہے یہ سیل روڈ پہ ہے. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہاں پہ دو نکاح ہیں. ایک آدھا روڈ بولتے ہیں جو پہاڑی ایریا ہے, اور یہ جو ہے یہ ایکسپریس ہائی وے پہ ہے. یہ بھی طائف میں ہے. تو آپ میرے ساتھ رہیں, آپ کے اندر سے دکھاتے ہیں. مسجد کے اندر کا ایریا رام مل جی. السلام علیکم. ابھی ہم آگے میقات مسجد میں. ابھی یہاں سے ہم عمرے کی نیت کریں گے اور مکہ کے لیے روانہ ہوں گے. یہ مسجد آپ دیکھ سکتے ہیں, بڑی تاریخی میقات ہے. تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ رہیں, آگے بھی آپ کو ہم دکھاتے ہیں. شریف جی جاوید بھائی, اب مقات کے بارے میں اس کی بھی بڑی تاریخ ہے. مقات کے علاوہ بھی جب ہمارے میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تنگ کیا گیا, سب سے زیادہ اگر تنگ کیا گیا تو طائف میں تنگ کیا گیا, طائف لوگوں نے. تو جب ہمارے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے روانہ ہوئے تو یہاں جب پہنچے, اس کے بارے میں پلیز ذرا بتائیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیکم محمد نبی رسول. الحمد للہ آپ ہم اس وقت ایک بات پہ ہیں, کرم منازل پہ, طائف پہ یہ کرم منازل ہے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپس کرم منازل پہ پہنچے, طائف والوں نے بہت ستایا. جو امیدیں لے کے آئے تھے کہ طائف سرسبز ایریا ہے, ٹھنڈا علاقہ ہے, یہاں کے لوگوں کا نشو نما بھی ویسی ہوگی, دل کھلے ہوں گے, لیکن نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ستایا. اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں دعا مانگی کہ اللہ تم نے مجھے کن لوگوں کے حوالے کر دیا, تیری کی ناراضگی ہے. اللہ نے اپنے نبی کے لیے یہاں پہ جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا, اور ساتھ میں پتھروں کا فرشتہ بھی بھیج دیا. فرمایا گیا کہ اللہ کے نبی
آپ حکم کریں پہاڑیوں کو آپس میں ملا کے اس طائف والے کو چکنا چور کر دیں. لیکن نبی وسلم رحمت اللہ تعالیٰ میں بن کے آئے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا نہیں, ہو سکتا ہے کہ کسی قوم میں سے کوئی اسلام قبول کر لے. تو آج جہاں ہم نے یہاں کھڑے ہوئے میقات پہ آرام باندھا ہے کرم مناظر سے, اور اس کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ جبریل علیہ السلام نے یہ خوشخبری دی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتہ چلا کہ واقعی اللہ کی ناراضگی نہیں ہے, اللہ میرے ساتھ ہے. تو اس وقت یہ دعا کی گئی تھی اور اسی دعا کا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں دعا کی تھی اور اسی کا جو جواب تھا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیج کے کرن مناظر میں دیا کہ اللہ کے نبی آپ اکیلے نہیں ہو, میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ غم مت کرو, اللہ آپ کے ہمیشہ ساتھ ہیں, آپ غم مت کرو, آپ ہی فتح ہوں گے, ہمیشہ آپ ہی کامیاب ہوں گے. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اسے آج جانا ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن پہ رکھیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو سلامت رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. جب تک مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.